अस्सलाम अलैकुम दोस्तों, कैसे हो? खैरियत है? ठीक ठाक है? उम्मीद है खैर खैरियत से होंगे। हफ्ता है, छुट्टी का दिन है, सैटरडे नाइट आ रही है, इंशाल्लाह ताला गपशप लगाएंगे। और अभी ताज़ा तरीन ख़बरें हमारे पास बहुत हैं। ये अदम एतमाद के हवाले से अगली वीडियो बनाऊंगा। इस वक्त जो वीडियो मैं बना रहा हूँ ना सर, वो पहले उर्दू में बताता हूँ, तो फिर आपको सराइकी में भी बताऊंगा कि आप जलील थी सा, तेरी इज़्ज़त बनाई रखसा। ये फिक्र आपको आता है ना? वो कोई गाना है मेरे ख्याल अताउल्लाह ईसा खैलवी का, कि आप जलील थी सा, तेरी इज़्ज़त बनाई रखसा। कोई समझे हो या समझाऊँ आपको? मुराद सईद फिर फर्स्ट आ गया है, ठीक है। और मुराद सईद को फर्स्ट आया इमरान खान ने उसके गले में हार डाल दी है, फर्स्ट का सर्टिफिकेट भी दे दी है। तो ये कोई मामूली बात है? आप कहते हैं जी कि खान साहब बेवफा है। किधर बेवफा है? बेवफा होते तो आप जलील थी सा, तेरी इज़्ज़त बनाई रखसा। इसके ऊपर कितना लोगों ने लिखा है मुराद सईद के हवाले से कि जनाब इमरान खान के ऊपर कितनी लोग बातें कर रहे हैं, उंगलियां उठा रहे हैं, ताने मार रहे हैं, लेकिन उन्होंने तो वफादारी बशर्ते उस्तवारी असले ईमा है। वफादारी बशर्ते उस्तवारी असले ईमा है। ये इसकी मिसाल उन्होंने पेश कर दी है। अगला मिसरा भी है, लेकिन वो आपके काम का नहीं है कि मरे बुत खाने में तो गाड़ो काबे में ब्राह्मण को। बात यह है दोस्तों कि इमरान खान ने तो पहले दिन से ही मुराद सईद के हवाले से उसने उसको किया है। और राना सनाउल्लाह का भी मैं बयान पढ़ रहा था। राना सनाउल्लाह कह रहा था कि जब वो अनाउंसमेंट करने वाला अनाउंस कर रहा था ना कि आज वो ज़रा की तारीफ़ी असनाद वाला जो है ना वो प्रोग्राम पेश करेंगे और अभी सारे इकट्ठे हो रहे हैं, ये वो कहता है मैंने तो उसी वक्त ही कह दिया था कि नंबर 1 मुराद सईद नहीं आना है। देख लें फिर, आपकी तवक्को के मुताबिक ही हुआ है ना यार, फिर इसमें गिला शिकवा कौन सा है? आपकी तवक्को के मुताबिक ही हुआ है, फिर तो जो कुछ भी हो रहा है। तो लेकिन इमरान खान को शाबाश तो देनी पड़ेगी ना। वफादारी बशर्ते उस्तवारी असले ईमा है। तो अताउल्लाह खान ईसा खैलवी दी ज़बान च आप जलील थी सा, तेरी इज़्ज़त बनाई रखसा। अब मैं इसका दूसरा पहलू आपको बताता हूँ। अभी जो दौरा चीन का हुआ है ना, तो उसमें मुराद सईद भी साथ था इमरान खान के। और आज ही मोहसिन बेग साहब हैं जो सीनियर सहाफ़ी इमरान खान के बड़े करीबी रहे हैं, उन्होंने ये ऐलान किया है कि चाइनीज़ ने कहा था कि इस मुराद सईद को जो है ना आप वफद से निकालो, हम इसको नहीं मिलेंगे। तो उन्होंने कहा भाई ऐसी क्या बात है, यानी कि वो वज़ीर आज़म ने भी कहा ऐसी क्या बात है। उसने कहा था कि इस मुराद सईद ने मुल्तान सक्खरवे मोटरवे पे एक प्रेस कॉन्फ्रेंस की थी और जिसमें इसने इल्ज़ाम लगाए थे कि सी पैक के हवाले से और प्रोजेक्ट्स के हवाले से कि चाइनीज़ ने बड़े घपले किए हैं और ये है और वो है। तो इसको शर्म नहीं आनी चाहिए। हमारे अपने प्रोजेक्ट हैं, हम अपने प्रोजेक्ट में क्यों घपले करेंगे? पैसा भी चाइना लगा रहा है, लेबर भी उसकी आ रही है, तो हम क्यों घपले करेंगे? गवर्नमेंट के ऊपर इसने इल्ज़ाम लगाया, तो इस वजह से हम इसको मिलने से आ रही हैं। और दूसरा दोस्तों, आपको ये भी पता है कि मुराद सईद ने 118 अरब रुपया, यानी 1 खरब होए होए 18 अरब रुपए का घपला किया है मवासलात में, ये सड़कों में। और बकौल उसी सहाफ़ी के मुराद सईद कहता है जी कि मैंने 6000 किलोमीटर सड़कें बनाई हैं। तो उसने कहा जी हमें 100 किलोमीटर तो दिखा दो, सड़कें तुमने आसमान पे बनाई हैं या ज़मीन के अंदर नीचे बनाई हैं? झूठियाँ हुकूमतें हैं सर जी, झूठे इसके सारे काबीना के मेंबर हैं और इसी सर्टिफिकेट की वजह से फूट पड़ चुकी है। जैसे इमरान खान ने पहले कहा था ना, मैं पहला बंदा हूँगा जो अपनी पार्टी में इलेक्शन करा रहा हूँ,
اس کے بعد آج تک نہیں کرایا. اسی الیکشن میں جسٹس وجی الدین نورانی اور بڑے بڑے لوگ چلے گئے. انہوں نے کہا جی کہ یہ تو بےایمانی کی اور دھاندلی کی انتہا کر رہے ہیں. تو اس کے بعد عمران نے توبہ کر لی اور آج تک الیکشن نہیں کرائے. تو تب یہ کہتا تھا میں پہلا بندہ ہوں گا جو الیکشن کروا رہا ہوں. تو اسی طریقے سے یہ جو گھپلے ہوئے ہیں سارے یا ہو رہے ہیں، وہ سب سے بڑا گھپلے والا وزیر کے اوپر جس کے اوپر الزام لگا ہے وہ مراد سعید ہے. وہ مراد سعید ہے، ٹھیک ہے. لیکن یہ جشن منا رہے ہیں، ڈے اینڈ نائٹ جشن مناتے ہیں جناب کہ مراد سعید فرسٹ آ گیا ہے. پھر ظاہر ہے اس نے فرسٹ آنے پہ عمران خان کو پارٹی دی ہوگی، ڈنر کرایا ہوگا، ٹھیک ہے. تو یہ چیزیں تو چلتی ہیں. پھر تو مرا حاجی بگویم میں تو را غازی بگو، کہ تسی مینو حاجی آکھو تو میں تو نمازی اور غازی آکھاں گا. اوئے ہوئے ہوئے سر جی گل تو ہے نا، گل تو پھر اتھے ہی آندی ہے نا کہ آپ ذلیل تھی ساں تیری عزت بڑائی رکھ ساں. اتنے گندے ان کے وزیر ہیں خدا کی قسم. ایک وزیر 12 کھرب روپیہ تو یہ ماسک میں کھا گئے ہیں. یہ جو ماسک اوپر ہم لگاتے ہیں نا کرونا والا، اس میں 12 کھرب روپیہ کھا گئے ہیں. اتنے بڑے گھپلے ہیں کرپشن کے. بھائی ویسے تو نہیں 16 درجے پاکستان کرپشن میں نیچے چلا گیا ہے. وہ کوئی نون لیگ کی رپورٹ ہے یا وہ کوئی جسٹس پارٹی کی رپورٹ ہے، منصف امان کی رپورٹ ہے یا آپ کی رپورٹ ہے؟ وہ انہوں نے انٹرنیشنل ٹرانسپیرنسی نے شائع کی ہے اور انہوں نے کہا ہے کہ پاکستان 16 درجے نیچے چلا گیا ہے، 140 پہ چلا گیا ہے کرپشن میں. صرف کرپشن میں، یہ نہیں کوئی تعلیم میں، یہ کرپشن میں چلا گیا ہے. ہاں کہندا ہے جی کہ اے نون لیگ والا دا الزام نہیں. وہ کہندا ہے جی کہ ہن میں نہیں روندی، مینوں ویکھ کے لوگ روندے نے. اس نے یہ حال پاکستان کا کر دیا ہے. جب یہ عمران خان وزیر اعظم ہاؤس خالی کرے گا نا، آپ کو ایسے انکشاف ملیں گے کرپشن کے. ابھی تو ظاہر ہے دبا ہوا ہے، میڈیا بھی نہیں دکھا رہا، سارا کچھ ہو رہا ہے. میڈیا نے یہ خبر آپ کو بتائی ہے کہ مراد سعید کو چائنا والوں نے ملنے سے انکار کر دیا ہے، کہ اس نے پریس کانفرنس کی تھی سکر میں موٹر وے کے اوپر کہ جناب یہ چائنیز والے گھپلے کر رہے ہیں. یہ عمران دیکھیں نا چائنا کیوں گیا ہے، کیونکہ اس کو امریکہ نے بالکل منہ نہیں لگایا، عمران کو ٹیلی فون تک نہیں کیا. اس نے پھر یو ٹرن لینے کی کوشش کی اور اب امریکہ کے خلاف باتیں کر رہے ہیں تک خدا نہ خواستہ تاکہ کوئی عراق اور افغانستان والا حال نہ ہو جائے. خواہ پنگے لے رہے عمران پنگے لے رہے پاکستان دشمنی میں کہ کسی طریقے سے پاکستان کو اتنا بڑا نقصان ہو جائے کہ جس کی تلافی ممکن ہی نہ رہے. مجھے بتائیں امریکہ نے پہلے یہ عراق اور ان کے اوپر حملے کیوں کیے ہیں؟ یہی ہے نا. اب وہ امریکہ کے خلاف باتیں کر رہے ہیں، نجی محفلوں میں بھی تقریروں میں بھی. امریکہ جی ٹرسٹ کے قابل نہیں ہے، ہم اس کو یہ کریں گے وہ کریں گے، ہم رشیا کے ساتھ تعلقات بڑھائیں گے. دیکھ اندازہ کریں یہ کوئی پالیسی ہے؟ کبھی تو ٹرمپ کے پاس گیا تو ٹرمپ نے کہا مسٹر خان یو آر گڈ. اس نے کہا دیکھ لیے کہ پاگل ہے تو اینو میں جو کہاں گا. کہتا جا ایران اور سعودی عرب کی صلح کرا. تو یہ ایک دفعہ گیا، انہوں نے کہا جی کہ کیڑے منہ نہ لا رہے ہو، تھوڑی حیثیت کی ہے، تسی الیکٹڈ ہو، تیرے کو تو پاکستانی نہیں مان رہے. 80 سیٹیں قومی اسمبلی کا فراڈ کر کے یہ جیتا ہے، 80 سیٹیں. تو یہ جناب خبریں ہیں جو میں نے کہا آپ تک یہ پہنچاؤں کہ مراد سعید کے حوالے سے چائنا میں کیا تاثر ہے. چائنا والوں نے بھی کہا، انہوں نے پیسے مانگے، انہوں نے کہا چلو اگے لگو، اگے ہٹے کٹے ہو، کماؤ، معاف کرو. اور ان کو کوئی گھاس نہیں چائنا نے ڈالی. اب عمران کو سمجھ نہیں آ رہی کہ میں کیا کروں. امریکہ اس کو فون نہیں اٹھاتا، چائنا والے گھاس نہیں ڈالتے کیونکہ اس نے اتنی گندی پالیسیاں بنائی ہیں. گھر میں جیسے اپنی مرضی پالیسیاں بنا لیں، ٹھک ٹھک لگائی رکھے، اپنے پڑوسیوں کو آپ ناراض کر لیں تو کل کو آپ کے دکھ سکھ میں کون آئے گا؟ کون آئے گا آپ کے دکھ سکھ میں؟
سعودی عرب نے بھی کہا ہے کہ ہمارا پیسہ جناب سال ختم ہونے سے پہلے واپس کرو، اور یہ کہہ رہا ہے ترین، کہہ رہا ہے شوکت ترین کہ اسی جی ایکسٹینڈ کروا لیں گا قرضے. وہ ڈبل سود پہ لیے ہیں، ڈبل سود پہ سعودی عرب نے. وہ اس کا ریٹ تو پڑھیں، گوگل سے نکال کے پڑھو. تو یہ جناب ہے آپ ذلیل تھی سا تیری عزت بنائی رکھ سا. مراد سعید کی کہانی، منصف عوان کی زبانی. ٹھیک ہے جی.